سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشمار کل شریف کا ثواب اہل بیت و آل رسول اولاد رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ سلام اللہ علیہ بی بیاں پاک دامنے سیدہ سلام اللہ علیہ فاطمہ سیدہ سلام اللہ علیہ جناب صغرہ کبرہ کی سکینہ سلام اللہ علیہ مجمعین سیدہ سلام اللہ علیہ زینب سیدہ سلام اللہ علیہ سیدہ سلام اللہ علیہ شہر بانو سلام اللہ علیہ اور یا اللہ شہداء کربلا شہداء احد بدر و حنین یا رب العالمین حسنین کریمین جناب عباس الحمدار جناب زین العابدین جناب علی اکبر جناب قاسم جناب علی اصغر یا اللہ ان پاک بازوں کی بارگاہوں میں سلام پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رب العالمین ان کے پاؤں کے نیچے ہمارے دل اور سر یا رب العالمین ان کے پاؤں کے نیچے ہماری عزت اور ہمارا وقار یا اللہ ہم ان پر نثار ہماری جانیں ان پر قربان یا اللہ ان پاکیزہ ہستیوں کی وجہ سے ہم تک دین پہنچا دین کیا ہے وہ معاشرت ہے یا رب العالمین جو انسانی حقوق کا تحفظ کرتی ہے وہ لے کے آئے اس کا تحفظ کیا حسین نے ایک بلا واسطہ ایک بل واسطہ دو شہادتیں حسین نے دیں ایک بلا واسطہ جو برائے راست اللہ کو ایک بل واسطہ جو رسول اللہ کے دین کی پہچان کروانے کے بعد شہادت دی یہ دو شہادتیں ہیں یا اللہ ان کی ان شہادتوں کے بدلے ہمارے گناہ معاف فرما یا اللہ یہ عرس خواجہ خواجگان کے مرید اور ان کے ادنا یا اللہ خادم سفید قلندر صوفی محمد رمضان صابری صاحب رحم اللہ علیہ تعالیٰ کا منایا جا رہا ہے ان کی برکت سے ان کی روح کو بھی سال ثواب کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ جو بھی جڑا والے میں قبرستان مسلمانوں کے میرے بہن بھائیوں کے ہیں ان کی روح کو سال ثواب کرتے ہیں قبول فرما جناب سیدنا و مولانا قطب الدین بختیار کاکی سیدنا و مولانا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ سیدنا و مولانا علی احمد صابر کلیری رحمت اللہ علیہ سیدنا و مولانا نظام الدین اولیاء دہلوی یا اللہ سیدنا مولانا عبد القدوس گنگوہی عبدالحق شاہ صاحب ردولوی یا رب العالمین حافظ موسیٰ مانکوٹی یا رب العالمین جناب گوہر شاہ صاحب جناب قدرت اللہ شاہ صاحب جناب قادر شاہ صاحب اور جناب منظور المشائخ سید احمد شاہ میران سید نور حسن شاہ ان سب پاکیزہ ہستیوں کو اس سارے امساء کرتے ہیں قبول فرما حاضرین مجلس ثنا خان رسول اور یا رب العالمین میر علی شیر علی جنہوں نے کلام پڑھا اور یا اللہ پاک ان کو تو نے گلے کا وہ سوز دیا ان کو علم و فضل دیا یا اللہ پاک ان کی عاقبتیں بھی درست فرما دیں ان کے شیخ کو یہ یا اللہ توفیق عطا فرما کہ ان کے قلبوں پر توجہ کر کے ان کے قلبوں پر اسم لکھ دے اپنا اور یا اللہ پاک وہ جب تیرے حضور میں پہنچیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچان لیں یا اللہ ہم سب تیرے حضور میں تیرے روبرو یہ لباس جو پہن کے بیٹھے ہیں بن کے بیٹھے ہوئے ہیں یہ ان کے نام کا اشتہار بنے بیٹھے ہیں ہم بذات خود کچھ بھی نہیں ہیں یہ معین کا اشتہار ہے یہ حضرت بختیار کاکی کا اشتہار ہے فرید الدین مسعود گنج شکر کا اشتہار ہے یا اللہ یہ لباس یہ کلام یہ گفتگو یا اللہ یہ حال یہ کال یہ سارے کا سارا یا اللہ ان کے پیروں کے نیچے ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں سارا کچھ وہی ہیں وہ سلطان الاولیاء ہیں وہ سلطان الہند ہیں یا اللہ ہندوستان کے بادشاہ ہیں ساری ولایت ان کے زیر اثر ہے یا اللہ جو بادشاہ ہندوستان ہے تو پھر ولایت بھی انہی کے زیر اثر ہے یا اللہ ان کی برکت سے ہم سب پر اس پوری مجلس پر رحمت فرما ہمارے قلبوں کو نور سے منور فرما اپنے ہاتھ میں لے کر کے اس پر اپنا اور اپنے محبوب کا اسم لکھ دے ہمارے اندر جو غلاظتیں ہیں سب سے زیادہ میرے اندر غلاظت ہے سب سے زیادہ میرے اندر کینہ اور بغض ہے یا اللہ اس کو نکال دے تاکہ خالص ہو کے تیری مخلوق کی خدمت کروں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی میں خود کو اپنے کنبے کو اپنے تمام مریدین اور سلسلے کو تیری پناہ میں دیتا ہوں اجمعی رحمت